سن چوک کے متاثرہ خاندانوں میں چیف ایگزیکٹو ملک زین نے 18-18 لاکھ روپے کے چیک تقسیم کر کے اپنا وعدہ پورا کر دیا۔ دو ماہ قبل پاکستان چوک کے علاقے میں بوسیدہ بلڈنگ کے حادثے کا شکار ہونے والے افراد میں بحریہ ٹاؤن کے چیئرمین ملک ریاض کی جانب سے چیف ایگزیکٹو ملک زین نے 18-18 لاکھ روپے کے چیک تقسیم کیے۔ یہ وہ چار فیملیز ہیں جو پاکستان چوک پر جب وہ بلڈنگ ایک بری حالت میں آ گئی تھی اور ملک ریاض صاحب ہمارے چیئرمین صاحب نے پھر ان کو کمٹ کیا کہ آپ پلیز آپ آ جائیں، اینڈ وہ ہے، اور ہم نے پھر یہ کیا، کوشش ان کے ساتھ یہ کی کہ ایک چیز کی میں ضرور ان کو داد دوں گا، جو کچھ ہم کر سکتے ہیں وہ ہم، اور وہ اٹ از ناٹ اونلی کراچی، اٹ از ناٹ اونلی سندھ، یہ پورے ملک میں ہے، یہ ہو رہا جا رہا ہے۔ ہماری ایک پوری ایک ڈویژن ہے جی، وہ پوری ملک صاحب کو رپورٹ کرتی ہے پرسنلی، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہے، اور یہ ساری جو ہم کر بھی رہے ہیں اٹ از ملک صاحب کی، ہماری اپنی کنٹریبیوشنز ہیں، وی ڈونٹ ٹیک فرام اینی تھنگ۔ تو ابھی اس میں دسترخوان بھی چل رہے ہوتے ہیں، تو میڈیکل ایمرجنسیز بھی ہو رہی ہوتی ہیں، لوگوں کی شادیوں کا بھی ہو رہا ہوتا ہے، جو تھوڑا بہت ہم یہاں پہ بھی ایک کنسیشن لیتے ہیں اپنی جگہ پر، کوئی وہ ہوتا ہے، کوشش کر رہے تھے سر تھوڑا سا ڈفرینس ڈالنے کے لیے۔ یہ بیسکلی ہمارا کارپوریٹ کا ایک ہم نے رکھا ہوا ہے، سو دیٹ از اٹ جی۔ جبکہ پاکستان چوک کے متاثرہ خاندانوں نے ملک ریاض کی جانب سے ملنے والے چیک پر خوشی کا اظہار کیا۔ میں تو یہی کہوں گی کہ ملک ریاض صاحب کی بہت بہت تہہ دل سے احسان مند ہوں کہ انہوں نے، یہ زین ملک صاحب ہیں، فیاض ملک صاحب ہیں، ان کی بہت بہت مہربانی، دل سے دعائیں نکل رہی ہیں کہ انہوں نے 18 لاکھ کا چیک دے کر ہمیں بے گھر ہونے سے بچایا۔ اللہ پاک ان کے کاروبار میں ایریا ٹاؤن کو اور ترقی دے۔ زین صاحب کا بھی اور ملک فیاض صاحب، انہوں نے جو ہے ہمارے ساتھ بہت کوآپریٹ کیا ہے، اور ان کی بدولت یہ ہے کہ ہمیں چھت ملی ہے رہنے کے لیے، ان کے بہت مشغول ہیں، شکر گزار ہیں۔ سر ان کی طرف سے تو میرے خیال سے کوئی پریشر نہیں تھا، انہوں نے اور فیور کری، بہت فیور کری، شاید مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید وہ ایسی ہی بات ہو رہی ہے، مگر ان کے جو اسسٹنٹس جو تھے، جو کیا نام ہے، ملک فیاض صاحب، انہوں نے بڑی تسلی دی ہمیں کہ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا، مگر چونکہ پرسنلی میں جب ان سے کل ملا تو مجھے یقین آیا کہ واقعی ایسے بھی لوگ ہیں ملک میں، کہ مجھے بہت اچھا لگا اور یقین بھی آیا کہ انہوں نے بے گھر ہونے سے مقصد ہے کہ ہم بے گھر ہو گئے تھے اور بہت ٹینشن میں تھے، اور دیکھ لیں ہم لوگ روزگار والے آدمی ہیں، تو انہوں نے بہت ہیلپ کری، مجھے بڑی خوشی ہوئی، بہت اچھے انسان ہیں، میں پہلے سنتا تھا ان کے بارے میں، مگر اب مجھے پتہ چلا کہ واقعی ایسے لوگ ہیں کہ جو لوگ جو ہے انسانیت کے طور پہ کرتے ہیں۔ ہم بے گھر تھے، ہم گھر نہیں تھا، ہم جو پریشان تھے، کھانا پینا ہمارا کام سے بند ہو گیا تھا، ہم پریشان تھے، لینڈ لارڈ بھی رعایت کی ہمارے، لال بھائی سے ہماری ہیلپ کی، ہماری اللہ نے کو جزائے خیر دے، برکت ہے، اللہ نے کار برکت ہے، اللہ نے خوش رکھے۔